रहीम अस्सलाम वालेकुम 3 क्लास। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। आज हमने अपने नर्दबान के सफ़ात की मश्क करनी है। अपना पेज नंबर किताब का सफ़ा है आपका 36। इसे खोलें। हम गलत फ़िक्रात की इस्लाह करेंगे, दुरुस्त करेंगे इनको। इसमें हमारे पास कवायद के लिहाज से गलत फ़िक्रात की इस्लाह कीजिए। पहला क्वेश्चन है, इसमें जो पहला जुमला है उसमें है औरतें खाना खा रही है। यहाँ पे लफ्ज़ है। औरतें जमा का लफ्ज़ है। अगर औरत होता तो हम कहते औरत खाना खा रही है। यहाँ पे औरतें हैं तो हम कहेंगे इसको दुरुस्त फ़िक्रे में तब्दील करने के लिए औरतें खाना खा रही हैं। मेरे को खाना दो, मेरे को नहीं होता, ग्रामर की रूह से ये लफ्ज़ गलत है। मुझे खाना दो। आपकी मिजाज कैसी है, आपकी मिजाज नहीं होता, इसमें भी ग्रामर की गलती है। आपका मिजाज कैसा है। सलमा ने बोला घर जाओ। बोलते नहीं, जब किसी को कोई बात कहते हैं तो उसमें आएगा सलमा ने कहा। सलमा ने कहा घर जाओ। उसका उर्दू अच्छा है, उसकी उर्दू अच्छी है। उर्दू एक ज़ुबान है और मुअन्नस है, इसलिए उसकी उर्दू अच्छी है। जितनी ज़ुबानें हैं हमारी वो मुअन्नस के ज़ुमरे में आती हैं। हमने अखबार पढ़ी, हमने अखबार पढ़ा। अखबार मुज़क्कर लफ्ज़ है इसलिए इसके साथ पढ़ा आएगा। इसे दर्द हो रही है, इसे दर्द हो रहा है। दर्द हो रही गलत है। मैंने ख्वाब देखी। ख्वाब मुज़क्कर है इसलिए जब जुमला बनेगा तो हम इसे कहेंगे कि मैंने ख्वाब देखा। इसी का सवाल नंबर 2 है हमारे पास। को हमालिया। अब इजाफ़ी मुतरादिफ़ात को हज़फ करके जुमलों की इस्लाह कीजिए। यानी कि मुतरादिफ़ लफ्ज़ इसमें 2 दिए गए हैं। एक लफ्ज़ जो 2 मायने में इस्तेमाल होता है उसको मुतरादिफ़ अल्फ़ाज़ कहते हैं, और इसमें हमारे पास हर लफ्ज़ के साथ एक मुतरादिफ़ लफ्ज़ मौजूद है। उसको हमने ख़त्म करके तो जुमला दुरुस्त करना है। पहला लफ्ज़ हमारे पास है, पहला जुमला है कोहे हमालिया ऊंचा पहाड़ है। अब अगर यहाँ पे देखें तो कोह भी लिखा हुआ है और पहाड़ भी लिखा हुआ है। इन दोनों में से हम एक लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे। कोह हमालिया ऊंचा है, या हम लिखेंगे हमालिया ऊंचा पहाड़ है। यानी कि मुतरादिफ़ लफ्ज़ में से कोई भी एक लफ्ज़ अगर हम लिख के दूसरे को निकाल देंगे, हज़फ कर देंगे तो हमारा जुमला दुरुस्त हो जाएगा। इसी तरह ये ड्राइंग रूम का कमरा है। रूम का मतलब भी कमरा है और कमरे का मतलब भी कमरा है, तो हम इसको ऐसे लिखेंगे ये ड्राइंग रूम है, या ये ड्राइंग रूम है, या हम इसका दूसरा जुमला जो सही होगा वो ये होगा ये ड्राइंग का कमरा है। ये भी हम लिख सकते हैं। इसके साथ है संगे मरमर, खूबसूरत पत्थर होता है। अब है जी संगे मरमर। संग कहते हैं पत्थर को, और पत्थर पहले ही पत्थर लिखा हुआ है। जब एक दफ़ा पत्थर लिखा हुआ है तो हम इसको 2 दफ़ा जुमले में लिखेंगे तो जुमला गलत हो जाएगा। इसीलिए हम इसे इस तरह से लिखेंगे कि संगे मरमर खूबसूरत होता है। पत्थर लिखने की ज़रूरत नहीं है। फिर है चौथा आपके पास है ताया जान आबे ज़मज़म का पानी लाए हैं। ताया जान आबे ज़मज़म लाए हैं। आप का मतलब पानी है और पानी का मतलब भी आपको, ये 2 मुतरादिफ़ लफ्ज़ हैं इसमें, इनमें से हम एक का इस्तेमाल करेंगे। फिर है माह रमज़ान का महीना करीब है। अब यहाँ पे माह का मतलब भी महीना है और महीने का मतलब भी, ये दोनों मुतरादिफ़ लफ्ज़ हैं, इनमें से हम एक का इस्तेमाल करेंगे। हम लिखेंगे माह रमज़ान करीब है, या हम लिखेंगे रमज़ान का महीना करीब है। इसके बाद हमारे पास है दरअसल में वो झूठा है। जब हम दरअसल कह रहे हैं तो हमें में लगाने की ज़रूरत नहीं है। दरअसल वो झूठा है, इसका मतलब दर का मतलब है में और मे का मतलब भी में है। इन दोनों में से हम एक ही लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे। ये कॉपी किताब और कलम मेरे हैं। इसमें हम अगर गौर करें तो हमारे पास जो लफ्ज़ है कॉपी और किताब, ये एक ही मायने में इस्तेमाल होता है। इन दोनों में से हम एक लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे। ये किताब और कलम मेरे हैं, ये किताब और कलम मेरे हैं, या हम ये लिखेंगे ये कॉपी और कलम मेरे हैं। इन दोनों में से हम एक जुमला लिख सकते हैं। इसके बाद हमारे पास है ये साइंस रूम का कमरा है।
اس کے ہم جو جملہ صحیح ہے وہ لکھیں گے یہ سائنس روم ہے، یا ہم لکھیں گے یہ سائنس کا کمرہ ہے۔ اب یہ مترادف الفاظ تھے جو ایک ہی جملے میں دو موجود تھے، ان دونوں میں سے ہم نے ایک کا انتخاب کر کے جملے کو درست کیا۔ اس کے بعد ہمارا جو آج کا کام ہے اس میں ہماری تفہیم عبارت شامل ہے۔ کتاب کا صفحہ نمبر 48 آپ کھول لیں، اس کی پڑھائی کرتے ہیں اور پھر سوالات پڑھ کے ان کا جواب تلاش کرتے ہیں۔ جب انسان، ہمارا عنوان ہے تفریح، جب انسان جسمانی مشقت اور دماغی تھکاوٹ کا شکار ہوتا ہے تو اسے آرام کے علاوہ تفریح کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ تفریح کی اہمیت سے انکار ممکن نہیں، یہ ہماری زندگی کی اہم ضرورت ہے۔ تفریح سے مراد ایسی سرگرمی ہے جو ہمیں دلی خوشی اور سکون دے سکے۔ تفریح صرف سیر کرنا یا گھومنا پھرنا ہی نہیں بلکہ ورزش اور کھیل کود بھی اس کا اہم حصہ ہے۔ مثلاً کئی لوگ کام کے بعد ٹینس کھیل کر سکون محسوس کرتے ہیں، حالانکہ یہ تھکانے والا کھیل ہے۔ تفریح کے مختلف طریقے ہیں، جیسے سیر و سیاحت، انٹرنیٹ کا استعمال، کتابوں کا مطالعہ، ٹی وی پروگرام یا فلم دیکھنا، کھیل کود، تیراکی اور میوزک وغیرہ سننا۔ تفریح کے فوائد کو جان کر صرف اور صرف تفریح کو ہی زندگی کا مقصد نہ بنا لیا جائے بلکہ پہلے کام اور پھر تفریح کا اہتمام کیا جائے۔ تفریح کرتے ہوئے اپنی صحت اور موسم کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے۔ تفریح کے دوران کوئی ایسا کام نہ کیا جائے جو سکون کے بجائے پریشانی کا سبب بن سکے۔ جی عزیز طلباء، اس کو بہت غور سے پڑھنا ہے اور آگے جو سوالات دیے ہیں ان کے جواب ہم نے تلاش کرنے ہیں۔ عزیز طلباء، جب ہم تفہیم میں سے سوالات کے جوابات تلاش کرتے ہیں تو ضروری نہیں کہ پوری عبارت میں ویسے ہی مکمل جواب لکھا ہو، ہمیں اپنے الفاظ کا انتخاب بھی کرنا پڑتا ہے۔ اس میں ہمارا جو پہلا سوال ہے وہ ہے تفریح سے کیا مراد ہے۔ جب ہم جواب لکھیں گے تو ہمیں جواب کے الفاظ مکمل جملے کی صورت میں لکھنے چاہیے۔ اس میں ہم تفریح سے مراد ایسی سرگرمی ہے جو ہمیں دلی خوشی اور سکون دے، یہی جواب آپ نے اس پیراگراف جو آپ کا ہے اس میں سے تلاش کرنا ہے۔ دوسرا ہمارا سوال ہے انسان کو تفریح کی ضرورت کب ہوتی ہے؟ جب انسان جسمانی مشقت اور دماغی تھکاوٹ کا شکار ہوتا ہے تو انسان کو تفریح کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ آپ نے جواب یہ بھی یہاں آپ نے تلاش کرنا ہے اور پھر اپنے جواب کے خانے میں آپ نے اس کو لکھنا ہے۔ سیر کرنے کے علاوہ تفریح کے دوسرے طریقے کون کون سے ہو سکتے ہیں؟ سیر کرنے کے علاوہ تفریح کے دوسرے طریقوں میں ورزش اور کھیل کود شامل ہیں۔ تفریح کے دوران کن باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے؟ نمبر 1، یہ پیراگراف کی پڑھائی میں سے ہم نے تلاش کیے ہیں، آپ نے بھی اس کو سمجھنا ہے اور اپنے الفاظ میں لکھنا ہے۔ تفریح کے دوران اپنی صحت اور موسم کا خیال بھی رکھنا ضروری ہے۔ نمبر 2 پہ ہمیں کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے، کوئی ایسا کام نہ کیا جائے جو سکون کے بجائے پریشانی کا سبب بن سکے۔ پھر اگلا سوال ہے آپ کے خیال میں تفریح کا سب سے اچھا طریقہ کیا ہے؟ تو میرے خیال میں تفریح کے تمام طریقے سیر، ورزش اور کھیل کود اچھے ہیں۔ اب یہ جملہ انہوں نے سوال دیا ہے کوئی ایسا کام نہ کیا جائے جو سکون کے بجائے پریشانی بن جائے، اس جملے کی وضاحت کریں۔ اس جملے سے مراد ہے کہ تفریح کے دوران کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے دوسرے کو نقصان ہو یا چوٹ لگ جائے۔ ٹھیک ہے، اس کا پتہ چل گیا آپ کو۔ اس کے بعد ہمارے پاس سوال ہے عبارت میں موجود 4 اسم ضمیر تلاش کر کے لکھیں۔ اب اسم ضمیر کا آپ کو پتہ ہے کہ اسم ضمیر کیا ہیں؟ وہ تمام الفاظ جو کسی اسم کی جگہ پہ استعمال کیے جائیں، کسی نام کی جگہ پہ بولے جائیں، انہیں ہم اسم ضمیر کہتے ہیں۔ اس عبارت میں ہم نے جو الفاظ تلاش کیے ہیں ان میں اسے، یہ، جو، اپنی، یہ اسم ضمیر ہیں۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں جب ہم نے پڑھائی کی تھی تو اس میں ہمیں اسے آرام کے علاوہ، اب کسی انسان کے لیے یہ اسے کا لفظ استعمال ہوا ہے، جو، اس کے بعد ہمارے پاس اپنی، یہ وہ تمام الفاظ ہیں جو اسم ضمیر کہلاتے ہیں اور اصل نام کی بجائے، اسم کی بجائے بولے جاتے ہیں، اسم ضمیر کہلاتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس کچھ الفاظ ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ان کا انگلش میں ترجمہ کریں۔ پہلا لفظ ہے کھیل، کھیل کا مطلب ہے پلے یا گیم بھی آپ لکھ سکتے ہو۔ صحت، ہیلتھ کو کہتے ہیں۔ ورزش، ایکسرسائز۔ فوائد، بینیفٹس۔ سکون، پیس۔ مقصد، پرپز۔ یہ آج کا ہمارا کام ہے، آپ نے نہایت خوش خط کر کے نردبان کے صفحات پہ مکمل کرنا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور یہ کام یاد بھی کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔